السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، میرا نام ڈاکٹر ارشد محمود مغل ہے اور میں عرصہ 16 سال سے ہومیوپیتھک پریکٹس کر رہا ہوں۔ ڈسٹرکٹ گوجرانوالا کا ایک ٹاؤن ہے علی پور چٹھا، ادھر میں رہتا ہوں، ادھر ہی پریکٹس کرتا ہوں۔ اللہ کی ذات سے امید ہے کہ آپ سارے خوش و خرم ہوں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت تندرستی عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کے جان مال میں برکت عطا فرمائے، اللہ خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ دوستو، اگر کسی میرے بھائی کو چاہے کتنا ہی پرانا جریان ہو، احتلام ہو، ایک مہینے میں کئی بار احتلام ہوتا ہو، اور اکثر قطروں کی وجہ سے اس کی شلوار جو ہے وہ خراب ہو جائیں، پیشاب سے پہلے یا بعد میں لیزدار قطرے آتے ہوں، اور اس کی صحت جو ہے وہ بہت زیادہ خراب ہو چکی ہو، تو وہ بھائی مجھ سے ضرور رابطہ کریں، انشاءاللہ اللہ کے فضل کرم سے ہم پراپر طریقے سے اس کا علاج کریں گے، اور اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا۔ انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔